السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین کرام، 10 محرم یعنی کہ عاشورہ کے دن کے لیے ایک تسبیح کا بہترین عمل لے کر حاضر ہوا ہوں، اور تمام بڑے بڑے واقعات اسی دن پیش آئے ہیں. اس دن کی فضیلت اور اہمیت جو ہے بے انتہا ہے. ہر مسلمان اس کی اہمیت کو ماننے والا اور سمجھنے والا ہے، اس لیے عاشورہ کے دن کو عبادت کے لیے وقف کرنا چاہیے. سامعین کرام، اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ رب العالمین پورا سال اس پر اپنے فضل و کرم کی بارش عطا فرما دیں اور اس کو کوئی کمی تندرستی نہ پیش آئے، رزق کے معاملے میں اس کو خوشحالی نصیب ہو جائے، ایسے شخص کو چاہیے کہ یہ تسبیح پڑھ کر شہید کربلا کو ہدیہ کر دے. طریقہ کا نوٹ فرما لیں. آپ ظہر کی نماز کے بعد، یعنی کہ عاشورہ کے دن ظہر کی نماز کے بعد، باوضو حالت میں بیٹھ جائیں اور 11 بار درود شریف پڑھیں. 11 بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 101 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے. انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ 101 مرتبہ سورۃ الفاتحہ کی تسبیح پڑھیں، اور پھر عقیدت اور احترام کے ساتھ 101 مرتبہ سورۃ الاخلاص کی تسبیح پڑھیں، پھر 11 بار درود شریف پڑھیں. اور سورۃ الفاتحہ، سورۃ الاخلاص جو 101 مرتبہ آپ نے دونوں پڑھی ہیں، اس کا ثواب تمام شہدائے کرب و بلا جو کہ کربلا کے میدان میں شہید ہوئے، حضرت امام حسین اور ان کے دیگر ساتھی جو جتنے بھی شہداء کربلا ہیں ان کو ہدیہ کریں، اور اللہ تبارک و تعالی کے در و دربار میں ان کے وسیلے سے دعا کریں خوشحالی کے لیے، تندرستی سے نجات کے لیے، دنیاوی تمام آفتوں سے نجات کے لیے، بیماریوں سے نجات کے لیے، اور دنیاوی حادثات سے، پریشانیوں سے نجات کے لیے شہداء کربلا کے وسیلے سے دعا کریں، تو اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کی دعا کو فوراً قبول فرما دیتا ہے. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے اہل بیت سے جس نے محبت کی، اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے محبت کریں گے، اور جس نے میرے اور میرے اہل بیت سے بغض رکھا اور دل میں کینہ رکھا، اللہ اور اس کا رسول بھی ان سے بغض رکھیں گے. تو سامعین کرام، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے انتہائی محبت کرنے والے سنی مسلمان ہیں، اور ہمیں یہ ہی زیب دیتا ہے کہ ہم جتنا ہو سکے تسبیحات پڑھ پڑھ کے شہداء کربلا کو ہدیہ کرتے رہیں، اور اللہ رب العالمین سے ان برگزیدہ ہستیوں کے صدقے میں ان کے وسیلے سے اپنی بخشش طلب کرتے رہیں. تو اللہ سے یہ قوی امید ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے وسیلے سے ان کو ہدیے کیے گئے یہ فاتحہ اور سورۃ الاخلاص کے صدقے میں ہماری بھی بخشش اور مغفرت فرما دے گا، ہماری زندگی کے بند راستوں کو کھول دے گا، ہماری زندگی کے اندھیروں کو ختم کر دے گا، اور روشنیاں ہمارے مقدر بنا دے گا. تو سامعین کرام، عاشورہ کے دن ظہر کی نماز کے بعد سورۃ الفاتحہ اور سورۃ الاخلاص کی تسبیح کو پڑھنا مت بھولیں. شہداء کربلا کو اپنی دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیں، اپنے لیے یاد رکھیں، انہیں ہماری دعاؤں کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ان کے وسیلے کی ضرورت ہے. اور رب العالمین سے یہی دعا ہے کہ تمام شہداء کرب و بلا کے صدقے میں ان کے وسیلے جلیلہ سے ہماری سب کی مغفرت فرمائے، اپنے فضل و کرم کی بارش ہم پر نازل فرما دے. آمین یا رب العالمین.